जम्मू कश्मीर की मौजूदा हालात पर लंगेट के एमएलए शेख खुर्शीद अहमद से सी जम्मू कश्मीर लद्दाख टीवी ने खास बातचीत की है। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा। हालिया दिनों में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो सूरत हाल रही, उसका खामियाजा कहीं ना कहीं पे उन लोगों को उठाना पड़ा जो बॉर्डर लाइन एरियाज़ पे मुकीम हैं। हालांकि उसके तखमीना के लिए सरकार ने अपनी तरफ से भी एक सिस्टम क्रिएट किया है, जिसमें उस नुकसान का पूरा जायज़ा लिया जाएगा और उसके हवाले से इक़दाम भी उठाए जाएंगे। हालांकि हालिया रोज़ में ही चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने यह भी ऐलान किया कि जहाँ पे भी डिसीज़ड फैमिलीज़ हैं उनके लिए एक्सग्रेशिया दिया जाएगा, यानी 10 लाख रुपए उनको दिया जाएगा मावनत के तौर पर। लेकिन साथ साथ जो नुकसानात वहाँ पे हुए हैं उसका तखमीना लगा के उनके लिए आने वाले वक्त में खातिर इंतज़ाम भी उठाए जाएंगे। लेकिन अभी ग्राउंड लेवल पे क्या सूरत हाल है उसको जानने के लिए हमारे साथ इस वक्त एक ख़ास मेहमान जुड़े हुए हैं जो कि एमएलए लंगेट हैं और पूरे इस बॉर्डर लाइन एरिया को रिप्रेजेंट भी करते हैं। खुर्शीद साहब ने कई सारे मुकामात का खुद जायज़ा लिया, वहाँ पे लोगों के साथ बातचीत की और जो ज़मीनी सूरत हाल है उससे भी मालूमात हासिल की। हमने कोशिश की कि आज आप तक ये बात पहुंचाई जाए कि असल में अभी बॉर्डर लाइन एरियाज़ में ज़मीनी सूरत हाल कैसी है। खुर्शीद साहब, पहले तो आपका शुक्रिया, आपने वक्त दिया। थैंक यू। आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपने बॉर्डर लाइन एरियाज़ के कई सारे मुकामात का दौरा किया, वहाँ पे चाहे हम उड़ी की भी बात करें तो मुझे ये भी याद है कि जो लास्ट मकान है आप वहाँ तक भी पहुँचे थे जहाँ पे आपने लोगों के साथ बातचीत की। क्या सूरत हाल आपको ग्राउंड लेवल पर नज़र आई? देखिए, चाहे उड़ी की हम बात करें, नॉर्थ कश्मीर में अगर हम देखेंगे तो उड़ी और करना जो दो बॉर्डर एरियाज़ है, दो बॉर्डर असेंबली सेगमेंट्स हैं, वहाँ पे काफ़ी नुकसान हुआ है। तो हम ऑन डायरेक्शंस ऑफ ऑनरेबल पार्लियामेंट मेंबर इंजीनियर रशीद साहब, जो कि हमारी पार्टी के सुप्रीमो भी हैं, इस वक्त तिहाड़ जेल में है, उनकी डायरेक्शन पे हम गए। ऑलमोस्ट कल टंगडार में हम थे तो लगभग हर घर हम पहुँचे जहाँ जहाँ पे भी गोलाबारी से नुकसान हुआ है। और उड़ी में इससे एक दिन पहले हमने दौरा किया और काफ़ी नुकसान हुआ है और लोगों में काफ़ी खौफ दहशत का माहौल अभी भी है। ऑल्दो लोग रिहेबिलिटेशन और जो टेम्परेरी एकोमोडेशन उनको प्रोवाइड की गई थी, उन सेंटर से वापस इस वक्त मुंतकिल हो रहे हैं वो अपने अपने घरों में, लेकिन काफ़ी खौफ दहशत का माहौल अभी भी है और एक अनसर्टिनिटी में अभी भी लोग हैं। नॉर्थ कश्मीर में करना और उड़ी की बात करें तो माली नुकसान के साथ साथ जानी नुकसान भी हुआ। एक जान एक खातून हलाक हुई शेलिंग में उड़ी में, और माली नुकसान की तो आप बात ही मत कीजिए कि कितना सारा माली नुकसान हुआ है। और लोग काफ़ी नाराज़ हैं, लोग कह रहे हैं कि हमें किस चीज़ की सज़ा मिल रही है, हम पे गोलाबारी हो रही है। और पिछले कई सालों से 10-15 सालों से सुकून और इत्मीनान की ज़िंदगी जी रहे थे, ना सिर्फ अमन से वो जी रहे थे बल्कि डेवलपमेंट भी काफ़ी हद तक अब डेवलपमेंट का प्रोसेस भी चल रहा था इन बॉर्डर एरियाज़ में। हालांकि इससे पहले आपने देखा होगा कि शेलिंग की वजह से, तनाव की वजह से काफ़ी डेवलपमेंटल जो वर्क है वो रुकी हुई थी, और साथ ही साथ टूरिज़म, जो बॉर्डर टूरिज़म है वो भी काफ़ी प्रमोट हो रहा था। लेकिन आज काफ़ी नुकसान हुआ है, काफ़ी माली नुकसान हुआ है। मकानात बिल्कुल लगभग 100-150 मकानात हमने देखे जो पूरी तरह से फुली डैमेज हुए हैं, और लातेदाद सैकड़ों मकानात वो पार्शली डैमेज हुए हैं। क्योंकि हम डैमेज नुकसानात की अभी बात करें तो आपको क्या अंदाज़ा लग रहा है कि कितना वक्त लगेगा अब उस सूरत हाल में वापस आने की जो हमें पहलगाम इंसिडेंट से पहले जो हम देख रहे थे? क्योंकि आपने टूरिज़म की भी बात की, हमें याद है कि कई सारे ऐसे बॉर्डर लाइन एरियाज़ को डेवलप किया गया था जहाँ पे टूरिज़म को भी प्रमोट किया जा रहा था, और कई सारे अलग अलग लोकेशंस को एक्सप्लोर किया जा रहा था जहाँ पे टूरिज़म को बढ़ाया जाए और ख़ासतौर पर जो बॉर्डर लाइन के जो एरियाज़ है वहाँ पे इकोनॉमी को बूस्ट किया जाए। तो अभी करंट क्या सिचुएशन? करंट सिचुएशन ये है कि अगर हमें बॉर्डर टूरिज़म को या बॉर्डर लाइन्स पे रहने वाले लोगों की इकॉनमी को अगर हमें बूस्ट करना है तो हमें चाहिए कि हम अमन से रहें। इंडिया और पाकिस्तान को चाहिए कि वो बातचीत के ज़रिए मसले का हल निकाले, और कम से कम इमीडिएट जो सीज़ फायर का इस वक्त जो स्टेप लिया गया है वो इन लेटर एंड स्पिरिट वो इम्प्लीमेंट होना चाहिए। जहाँ तक आपने रिहेबिलिटेशन की बात की कि कितना वक्त लगेगा, एक फैमिली के लिए जिसने 30 साल, 40 साल, 50 साल, 100 साल तक जिसने अपना घर बनाया होता है, उसके पूर्वजों ने, उसके बुज़ुर्गों ने, उसके बाप दादाओं ने उस घर पे मेहनत की हुई होती है, और एक ही झटके में वो घर तबाह बर्बाद होता है। और साथ ही साथ एक और मेजर जो कंसर्न है, अगर हम
ٹنگڈار میں بٹپورہ کی بات کریں، بٹپورہ میں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا پہ وہ آیا کہ کس طرح سے ایک گاڑی ٹاٹا سومو جلی اور اس کے ساتھ جو مکانات ہیں، تین مکانات جو ہیں وہ مکمل طور خاکسار ہوئے. ان کا کنسرن کیا ہے؟ ان کا کنسرن یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی شیلنگ سے ان کے مکانات جو ہے وہ تباہ ہوئے. اس کے بعد انہوں نے دوبارہ ریکنسٹرکٹ کیا، چاہے اس وقت کی سرکار نے ان کو کچھ معاوضہ دیا یا نہ دیا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ان کا میجر کنسرن اس وقت یہ ہے کہ اگر ہم دوبارہ سے مکانات ریکنسٹرکٹ کرتے ہیں اپنے مکانات کو تو ہمیں اندیشہ ہے، ہمیں اندیشہ ہے کہ دو دفعہ ان کے مکانات تباہ ہو گئے، تو ہمیں کیا گارنٹی ہے کہ تیسری دفعہ جو ہے ہمارے مکانات کو نقصان نہیں ہوگا. لہٰذا ان کی جو میجر ڈیمانڈ ہے کہ سیز فائر ہونا چاہیے، گولہ باری نہیں ہونی چاہیے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پھر ان کو جو ہے کم سے کم 10-15 مرلے الٹرنیٹ لینڈ پرووائڈ کی جائے، ریلوکیٹ کیا جائے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے پھر زمین کا انتظام ہو، جو کہ ایک جینوئن ڈیمانڈ ہے. آپ نے کئی لوگوں کے ساتھ بات چیت کی، کیونکہ کئی سارے ویڈیوز ہم نے بھی دیکھے جس میں آپ کو کئی سارے لوگ بنکرز کی جو ہے مانگ کر رہے تھے کہ ان کے لیے سپریٹ بنکرز ہیں. حالانکہ آپ نے بھی اس کی جو ہے اپنی طرف سے اپریسیشن کی ہے کہ سپریٹ بنکرز ہونے چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بنکرز کریٹ کرنا یا وہاں کے لوگوں کا اس طریقے کی ریہیبلیٹیشن کرنا وہ ایک سولوشن ہے کہیں؟ دیکھیے وہی میں بات کروں کہ بنکرز جو ہے وہ پریارٹی سیکنڈ ہے، ان کی فرسٹ پریارٹی ہے کہ گولے باری نہیں ہونی چاہیے، سیز فائر ہونا چاہیے، اور وہ امن سے رہنا چاہتے ہیں. اور ان کیس کہیں پہ بھی خدا نہ خواستہ اگر کوئی وائلیشن ہوتی ہے اس کے لیے جو ہے وہ پھر پریارٹی سیکنڈ ان کی ہے کہ ان کے لیے سیفٹی بنکرز ہونی چاہیے، اور وہ کمیونٹی بنکرز نہیں بلکہ وہ انڈیویجول بنکرز کی مانگ کر رہے ہیں. دو امپورٹنٹ چیزیں جو ہے ہم نے بارڈر لائن ایریاز کے حوالے سے دیکھی، کیونکہ آپ بارڈر لائن ایریاز کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں، اس لیے میں آپ سے بار بار یہ چیزیں پوچھ رہا ہوں. ابھی اکیڈمک سیشن چل رہا ہے، بچوں کا جو تعلیمی نظام ہے وہ کافی زیادہ متاثر ہو چکا ہے آلریڈی. ایک تو میں اس چیز کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ان کے لیے کس طرح سے ایک نئی ایجوکیشن کا جو ایک سسٹم جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے جس سے ان کی ایجوکیشن متاثر نہ ہو. دوسری چیز ہم نے یہ بھی سنی کہ جو بارڈر لائن ایریاز میں جو میڈیکل ہیلتھ کے حوالے سے جو سہولیات تھی اس کے حوالے سے بھی لوگ جو ہے کافی زیادہ متاثر رہے ہیں، ان کو الگ الگ لوکیشنز پہ جا کے جو ہے ان کا علاج معالجہ کیا گیا. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان ایریاز میں ان دو سیکٹرز پہ زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے؟ 100% بالکل. ایجوکیشن اور ہیلتھ وہ دو بنیادی سیکٹرز ہیں جن پہ کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتا ہے ایک انسان. تو لہٰذا اگر ہم دیکھیں گے کہ نہ صرف سکول بند ہونے کی وجہ سے جو ہے وہاں تعلیمی جو سسٹم ہے، تعلیمی نظام سے میں جو ہے نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے لوگوں کو اور خاص کر بچوں کو، بلکہ جو اس وقت جن لوگوں کی وہاں پہ پوسٹنگ ہوتی ہے وہ لوگ بھی یا تو وہاں پہ جوائن ہی نہیں کر رہے ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ ہمیں نوکری ہی نہیں کرنی ہے. تو لہٰذا یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ بھی لہٰذا ضروری ہے. امن اس لیے بھی ضروری ہے کہ جن امپلائیز کو آپ وہاں پہ ڈپلوائے کرتے ہیں، اب سول ڈپارٹمنٹ کا امپلائی وہ کوئی فوجی نہیں ہوتا ہے، وہ کوئی ٹرینر نہیں ہوتا ہے، وہ کوئی ملک کے لیے اپنی جان دینے کے لیے نہیں جاتا ہے. وہ ایک سول طریقے سے اس نے پڑھائی کی ہوئی ہوتی ہے، ٹریننگ کی ہوئی ہوتی ہے، چاہے میڈیکل سیکٹر میں چاہے ایجوکیشن سیکٹر میں. تو لہٰذا مینٹلی وہ ڈسٹربنس میں اس چیز کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. تو لہٰذا کافی سارا جو ہے اسٹاف کی ڈیرتھ ہے اوور آل اگر ہم دیکھیں گے بارڈر ایریاز میں. تو یہ ایک چیلنج ہے. تو لہٰذا جب تک امن قائم نہیں ہوگا تب تک جو ہے یہ پاسبل نہیں ہے. جی خورشید صاحب، ایک آخری بات جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، حالانکہ ہم نے بھی ابھی یہاں پہ عوام سے اپیل کی ہے کہ جو بھی اپنے طریقے سے پازیٹیولی ان لوگوں کے مدد کے لیے کر سکتے ہیں وہ کریں. لیکن آپ سے یہ جاننا چاہیں گے ایک ایم ایل اے ہونے کے ناطے اور ایک ایم پی کے بالکل ایک کلوز سہیوگی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عام انسان کے ناطے آپ کی طرف سے کیا پاسبلٹیز ہیں لوگوں کی مدد کرنے کے لیے؟ دیکھیے جس دن یہ سیز فائر ہوا، جس دن گولہ باری بند ہوئی، تو اسی دن ہم نے ایک میٹنگ بلائی اور اس میٹنگ میں ہم نے یہ فیصلہ لیا کہ ہم کراؤڈ فنڈنگ کے تھرو اپنی پارٹی کا جو ہمارا کاڈر ہے، ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے جو ورکرز ہیں، ہم جو ہے ایک انیشیٹو ہم نے لیا ہے. اور اس میں آنریبل ایم پی صاحب نے کہا ہے کہ وہ اپنی سیلری سے جو ہے، اور مجھے بھی انہوں نے کہا کہ میری سیلری سے بھی ہم ایک کراؤڈ فنڈنگ انیشیٹو شروع کر کے اپنے ورکرز کو ہم نے اس سلسلے میں موبلائز کیا ہے. اور ہماری طرف سے کوشش رہے گی کہ لوگوں کی ریہیبلیٹیشن کے لیے جو ہے ایک کراؤڈ فنڈنگ کا ایک ہم نے ایک انیشیٹو لیا ہے. اور نہ صرف کیش بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو راشن یا جو دوسرے اشیائی ضروریات جو ہیں وہ ہم فراہم کرنے کی کوشش کریں گے. اور اس سلسلے میں اس وقت جو ہے ہماری ٹیمز لگی ہوئی ہیں فیلڈ میں.
بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ MLA لنگیٹ شیخ خورشید صاحب تھے جو انہوں نے پورا اس سچویشن کا وہاں پہ خود معائنہ کیا تھا, اور یہی ایک بڑی وجہ تھی ہمارے لیے کہ ہم گراؤنڈ لیول کی جو صورت حال ہے ایک پبلک کے ریپرزنٹیٹیو کے دائرے میں آ کے ان کے نظروں سے اس سبھی صورت حال کو آپ تک پہنچائیں.